البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. پروردگار تجھے تیرے عزت و جلالت کا واسطہ، خدایا تیرے رحمانیت و رحیمیت کا واسطہ، کریمیت کا واسطہ، خدایا محمد و آل محمد علیہم السلام کی حرمت و حق کا واسطہ، ان کی مظلومیت کا واسطہ، پروردگار اس مقام پر ہم سب کا جمع ہونا، ذکر اہل بیت اطہار علیہم السلام کا اس مقام پر کرنا، سننا، تمام ذکر کرنے والوں کی پڑھائی کو، سننے والوں کی سماعتوں کو اپنی بارگاہ میں خدایا شرف قبولیت عطا فرمائے. پروردگار جس طرح ہم دنیا میں علی علی حسین حسین کرتے ہیں، پروردگار موت کے وقت قبر میں اور تمام اخروی منازل پر یہی اسماء ہمارے زبانوں پہ جاری و ساری فرمائے. پروردگار محبت اہل بیت اطہار علیہ السلام کے نور سے ہمارے دلوں کو روشن و منور فرما. خدا بار الہ احکامات الہی کی پابندی کرنے میں ہمیں سیرت اہل بیت اطہار علیہ السلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما. خدا بار الہ مولا مشکل کشا کے حقیقی پیروکاروں میں ہم سب کو شمار فرما. پاک پروردگار ہمیں اپنے آئمہ معصومین علیہ السلام کی حقیقی معرفت عطا فرما. خدا بار الہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام، پروردگار جو خطائیں کوتاہیاں پیروی مولا مشکل کشا کرنے میں ہم سے سرزد ہوئے ہیں، خدایا ہماری خطاؤں کو، خدایا پروردگار تیرے احکامات کی پابندی کرنے میں جو مخالفت حکم ہوئے ہیں، ہمارے ان تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. پاک پروردگار آئندہ زمانوں میں گناہوں سے پرہیز و اجتناب کرتے ہوئے تعلیمات قرآن مجید اور فرامین معصومین علیہ السلام کی روشنی میں پاک و پاکیزہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. خدا بار الہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام، پروردگار تمام مومنین و مومنات، مرحومین و مرحومات کے، بالخصوص حاضرین مجلس کے جملہ حقدار مرحومین کی بخشش و بلندی درجات فرما. پاک پروردگار شب جمعہ مغفرت کی رات، بخشش کی رات، تیری بارگاہ میں تیری طرف چہرہ کیے ہوئے، تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہوئے تجھ سے ہم سب سوالی ہیں، پروردگار اگر تو ہمارے ہاتھوں کو روک دیں، ہماری دعاؤں کو رد کر دیں، تو خدایا کون ہے جو ہماری دعا سنے، جو ہماری فریاد کو سنے؟ پروردگار تیری بارگاہ میں ہم ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، خدایا ہمارے اس رات میں، اسی وقت میں، پروردگار تمام مرحومین مرحومات، مومنین و مومنات کے، بالخصوص حاضرین مجلس کے جملہ اقدار مرحومین کے، اور علی الخصوص صاحب خانہ سید تنویر نقوی کے جمیع حقدار مرحومین کی خدایا بخشش و بلندی درجات فرما. اس مقام پر کیے جانے والی اس عظیم عبادت کا ثواب خدایا ان کے جمیع حقدار مرحومین کی ارواح کو، خصوصاً جن مرحومین کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے، پروردگار بالخصوص سید تنویر نقوی صاحب کے والدہ مرحومہ کے، اور ان کے زوجہ مرحومہ، اور ان کے بھائی مرحوم، خدایا ان مرحومین کی ارواح کو یہ سوال فرما. خدایا بار الہ ان کے دادا دادی مرحومین،
اور ان کے نانا نان مرحومین اور ان کے زوجہ محترمہ کے دادا دادی و نانا نانا مرحومین کو خدایا ان کی ارواح کو ہی سوال فرما. خدایا بار اللہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام. پروردگار تمام مومنین و مومنات کے بالخصوص حاضرین کے دل مرادوں کو حاجتوں کو پورا فرماؤ. خدایا بار اللہ سب کے مشکلیں آسان فرماؤ, سب کی پریشانیوں کو دور فرماؤ. پاک پروردگار بحق محمد و آل محمد علیہ السلام مریض مریضہ مومنین و مومنات کو صحت یاب فرماؤ. جن مریضوں کے لیے التماس ہوئے خصوصاً بیگم واجد بخاری و بیگم سبتین رضا, خدائے نے صحت کلی عطا فرما. خدایا بار اللہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام الحاج سید محبت حسین شاہ کو خدایا صحت و سلامتی عطا فرما. خدایا بار اللہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام پروردگار تمام مومنین مومنات آزاداروں کی خصوصاً وطن عزیز پاکستان کے مومنین کی خدایا محافظت فرماؤ. پاک پروردگار مومنین کے اوپر ظلم کرنے والے ان ظالمین دہشت گردوں کو جو ناقابل ہدایت ہیں نیست و نابود فرماؤ, اور جو قابل ہدایت ہیں انہیں ہدایت عطا فرماؤ. پاک پروردگار بحق محمد و آل محمد علیہ السلام سلطان عادل بارون سرکار امام زمان کے ظہور تعجیل فرماؤ. امام پاک کے اعوان و انصار و مددگار نصرت کرنے والوں میں ہم سب کو شمار فرماؤ. خدا بار الہ مراجعین عظام مجتہدین کرام کا سایہ رہبر معظم سمیت ہم سب کے سایوں پہ قائم و دائم فرماؤ. انقلاب اسلامی جمہوری خدایا ایران کی محافظت فرماؤ. اس انقلاب کو کفر و یہودیت و سیہونیت کے مقابلے میں استقامت عطا فرماؤ. خدا بار الہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام اس انقلاب اسلامی کو ظہور امام زمان سے متصل فرما. پاک پروردگار اس انقلاب کی طرف بڑھنے والے ناپاک سازشوں اور ناپاک ہاتھوں کا قلقمہ فرما. خدایا بار الہ بحق محمد و آل محمد علیہ السلام مرحومین مذکورین کے قبروں پر رحمتوں کا نزول فرما. خدایا مرحومین مذکورین کے قبروں پر خدایا محبین اہل بیت آدھار علیہ السلام ہے خدایا محبت و ولایت اہل بیت جو انہوں نے دلوں میں لے کر گئے ہیں پروردگار, انہی محبت و ولایت اہل بیت کے نور سے ان کے قبور کو روشن و منور فرما. خدایا بار الہ تمام اخروی منازل ان پر آسان فرما. شفاعت معصومین علیہ السلام انہیں بروز محشر نصیب فرما. مقام اعلی علیین میں خدایا انہیں جگہ عنایت فرما. پروردگار ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مستجاب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم بحق محمد وآله الطاهرين الى ارواحنا جميع المؤمنين والمؤمنات وبارواحنا حقدارنا حاضرين بالخصوص بنام حقدارنا ارواحنا حقدارنا صاحب خانه بالخصوص مرحومين مذكورين راهدية منا ثواب سورة مباركة الفاتحة.